देख रहे हैं द डेली शो विद मुनीर नेमत। प्रोग्राम में आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहते हैं। और आज खान साहब के हवाले से यकीनी तौर पे जो गुफ्तगू गर्दिश कर रही है वो बड़ी अहम है। खान साहब ने कोalition में हुकूमत बनाने से माजरत कर ली। खान साहब ने इस बात का बला एतराफ़ किया कि जो माजी में उनकी हुकूमत में जो कारकर्दगी ना हो सकी उसकी बहुत बड़ी वजह कोalition गवर्नमेंट रही। इस कोalition गवर्नमेंट में होने के बायस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो डिलीवर करना चाहती थी उसमें बेशतर मुकामात पे कॉम्प्रोमाइज करना पड़ा। इसी हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ जानने के लिए हम जहाँ से ज्वाइन करें जनाब हमजा फैज साहब जो कि सीनियर वाइस प्रेसिडेंट है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, जिनका ताल्लुक गुजरावाला से, इनसे गुफ्तगू करते हैं और जरा जानते हैं कि खान साहब के इस बयान का आखिर मकसद क्या है। क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त महसूस कर रही है कि वो कॉन्फिडेंट है कि वो आने वाले जनरल इलेक्शंस में 2/3 मेजॉरिटी के साथ कामयाब हो सकती है, या फिर उन जमातों की तरफ ये इशारा था कि जो माजी में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ कोalition में थी। हमजा साहब अस्सलाम वालेकुम। हमजा फैज साहब आवाज आ रही है आपको? जी जी हमजा फैज साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। हमजा साहब ये जरा फरमाइएगा कि खान साहब ने जो इंदिया दिया कि आने वाले इलेक्शंस में जब भी वो हुकूमत बनाएंगे वो कोalition गवर्नमेंट नहीं बनाएंगे, कॉम्प्रोमाइजेस करने पड़ते हैं, इस बात का क्या इसको किस तरीके से लिया जाए? सर ये खान साहब ने ये जो आइंदा आने वाले इलेक्शनों के हवाले से बयान दिया, ये दरअसल अगर आप देखा जाए, अगर आप पाकिस्तान में जो गुज़िश्ता हालिया देहाती इंतखाबात हुए हैं, इंतखाबात का ज़िमनी का रिजल्ट देखने के पाकिस्तान की अवाम ने इमरान खान के नजरिए को किस तरह से ढट के वोट दिया है। आज भी जो पाकिस्तान के साथ कर रहे हैं ये क्या किसी मजाक से कम है, ये क्या किसी खिलवाड़ से कम है जो इन्होंने पाकिस्तान का हाल कर दिया है। ये अदारे किस सिमत में जा रहे हैं, अदारे किसके कहने पे काम कर रहे हैं, किसके इमा पे काम कर रहे हैं। मैं आपके चैनल की बसात से अर्ज करता हूँ, खुदारा अदारों से दरख्वास्त करता हूँ कि ये पाकिस्तान के निज़ाम को बदलें। आप नहीं बदलेंगे तो कब बदलेगा, कैसे? अदारे उस वक्त तक नहीं बदल सकते जब तक ये सियासतदानों की लोंडियां बन के काम ना करेंगे, सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान के मुफाद में काम करे। या तो सारी जेलें छोड़ दो, या तो पूरे पाकिस्तान में जितने भी चोर हैं उन्हें फाई पे लटका दो। अगर ऐसा नहीं है तो पाकिस्तान में ये क्यों इजाजत है? जो बंदा ताकतवर है, जिस बंदे का व्हाइट कॉलर है, उस बंदे को इस चीज की इजाजत क्यों है कि वो पाकिस्तान में किसी भी किस्म की मुजरमाना हुकूमत का इर्तिकाब कर ले? उसे पूछने वाला कोई नहीं। हमजा साहब मैं इस हवाले से आता हूं कि बस ये बड़ा अहम है, क्योंकि आप जिस तरफ इशारा दे रहे हैं मुझे समझ भी आ रही है कि आप नैब कवानीन के हवाले से तस्करा करें, लेकिन मैं अगर इस सवाल का जवाब पहले ये लेना चाहूंगा कि कोalition गवर्नमेंट, क्योंकि हमने देखा कि माजी में जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट फॉर्म हुई थी उसमें मुस्लिम लीग काफ थी, बलूचिस्तान अवामी पार्टी थी, कराची की बड़ी जमात मुत्तहिदा कौम पाकिस्तान थी। क्या अब ये समझा जाए कि खान साहब अपने आप को इस पोजीशन में महसूस कर रहे हैं कि आने वाले इंतखाबात के जो नताइज होंगे वो उसमें किसी भी तौर पे उनको मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की या बलूचिस्तान अवामी पार्टी की जरूरत नहीं होगी? नहीं, इंशाअल्लाह ताला मैं ये चीज को पूरे यकीन के साथ कहता हूँ कि अब की दफा इमरान खान आएगा, वो पहले से ज्यादा ताकत के साथ आएगा। अब की दफा वो इस ताकत के साथ आएगा कि कोई भी अत्तू गत्तू नत्थू गहरा या जो जमीन रोज जिन्होंने पहले भी अपने वतन के साथ गद्दारी की है, मिल्लत इस चीज का नाम है, वतन का नाम है, जिन लोगों ने पहले भी अपने वतन के साथ, जिन लोगों ने पहले भी अपने मिल्लत के साथ गद्दारी की, चंद माया के टुकड़ों की खातिर इन्होंने अपने मिल्लत का सौदा कर लिया, ये लोग अमेरिकन एजेंट बन गए। अब की दफा ऐसे नहीं होगा, अब की दफा पीटीआई को भी अपने हालात को और ये भी इसमें ये भी जरा वाज़ेह कीजिएगा कि आज भी अगर आप अपोजिशन में तो एक पंजाब में की हद तक आपका काफ लीग के साथ एक अलायंस है, कहीं ना कहीं ये भी सवालात हैं कि काफ लीग के साथ अलायंस में भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत बड़े एक जो सेगमेंट है उसके तहफ़्फ़ुज़ात थे। कोशिश होगी कि आने वाले इंतखाबात में ऐसी जरूरत ना पड़े कि जरूरत के तहत अलायंस ना करना पड़े, बल्कि तहरीक इंसाफ एक कंफर्टेबल पोजीशन में आके फिर अलायंस कर रही हो? देखे सर, असल चीज है कि हम तो कोई भी पार्टी है, काफ लीग वाले चौधरी परवेज लाई को हमारी पार्टी ने एक्सेप्ट किया, हम अपनी पार्टी के हर फैसले को वेलकम कहते हैं। लेकिन अगर कोई भी पार्टी पीटीआई के साथ खलवाड़ करेगी उसका नतीजा क्या होगा? ये चौधरियों की हम जरूरत नहीं, पीटीआई चौधरियों की हमें कोई जरूरत नहीं, चौधरियों को हमारी जरूरत होगी। अब तारीख का मुतालिया कर लें सर, जावेद हाशमी साहब ने खान साहब को छोड़ा, उनका सियासी मुस्तकबिल क्या है? जहांगीर तरीन का सियासी मुस्तकबिल क्या है? अलीम खान का क्या है? आयशा गुलालाई का क्या है?
یہ لوگ کس کی بساط پہ کھڑے ہیں؟ پاکستان میں اب صرف کسی فرد واحد کا یا کسی نظریے کا ووٹ نہیں، یہ ووٹ عمران خان کا ہے، یہ نظریہ عمران خان کا۔ عمران خان پاکستان کے کسی بھی صوبے میں چلے جائے، کسی بھی جگہ پہ چلے جائے، باقی تمام سیاسی پارٹیوں کا، چوروں کے اتحادوں کا اگر کسی سے مقابلہ ہے تو وہ فقط صرف عمران خان ہے۔ اس کے علاوہ کون ہے پاکستان میں لیڈر؟ کیا یہ وہ لوگ لیڈر ہیں جنہوں نے پاکستان کے اداروں کو اپنے گھر کی لونڈیاں بنا دیا ہے، جو صفحے کریں، سیاحت کریں، اس ملک میں انہیں پوچھنے والا کوئی نہیں؟ جیسا کہ آپ ذکر کر رہے تھے محترم، یہ جو نیب کا ادارہ انہوں نے ایسی اپنی سیاسی لونڈی بنایا ہے کہ انہیں پوچھنے والا ہی کوئی نہیں۔ نیب کے ادارے میں ان کو ایک ایک کر کے ان کے کیسز نپٹا رہے ہیں۔ کیا پاکستان غالباً آصف علی زرداری صاحب کی جو تمام تر کیسز ہیں نیب نے ان سب کیسز سے وڈرا کر لیا ہے؟ سر یہ نا میں بھی حیثیت پاکستانی میں اس ملک میں پیدا ہوں، میں نے مرنا بھی اس ملک میں ہے، میں اس ملک کا بچہ ہوں۔ اگر میں اپنے ملک کی ایک فرد کے طور پہ سوچوں تو یہ پاکستان کے ساتھ مذاق کر رہے ہیں۔ اگر ان لوگوں کو بھی معاف کیا ہے تو ان اداروں کا خدا ہی حافظ، اللہ ہی ان اداروں سے پناہ دے، یہ کیا کر رہے ہیں پاکستان۔ لیکن حمزہ صاحب ایک سوال ہے، اگر پاکستان میں جس طریقے سے بھی جو بظاہر نظر آ رہا ہے کہ نیب نے ہر کسی کو ایک ایزی ایکسس دیا اور نیب یا دینا پڑ گیا نیب کے جو قوانین کی تبدیلی کی روشنی میں، کیا یہ سمجھا جائے کہ پاکستان میں کرپشن کبھی ہوئی نہیں؟ کیونکہ آج تو کوئی مجرم نظر ہی نہیں، آج تو یہ دکھائی دیتا ہے کہ جتنے بھی مقدمات تھے، جتنے بھی کیسز تھے، ان میں تمام تر لوگ سرخرو دکھائی دے رہے ہیں۔ سر یہ دیکھیے، یہ تمام تر لوگ سرخرو ہیں۔ پاکستان اس مقام پہ پہنچا ہے تو کس نے پہنچایا؟ عمران خان نے، جس نے 4 سال گورنمنٹ نہ کی۔ ان لوگوں نے 70 سال میں پاکستان کا جو حال کیا، ترکی پاکستان سے بعد میں کہاں پہ ایک معیشت بن گیا، ملیشیا پاکستان سے بعد میں ابھرا، ڈاکٹر مہاتیر محمد اسے کہاں پہ لے گئے۔ اور پاکستان کے مد مقابل جتنے بھی ممالک ہیں وہ پاکستان سے زیادہ اتنی ترقی کر چکے ہیں کہ وہ یورپ کی بلندیوں کو چھو رہے ہیں معاشی طور پہ۔ اور پاکستان میں معاشی عدم استحکام اتنا ہے کہ لوگوں کی جوان بیٹیوں کے سروں میں چاندی آ جاتی ہے، انہیں اس چیز کا نہیں پتا کہ ان کے پاس کبھی جہیز کے پیسے ہوں گے، وہ اپنی بیٹیوں کی شادی کیسے کریں گے، وہ کیسے نہیں کریں گے۔ یہ جو پاکستان میں نظام چل رہا ہے، اس قانون کے جنگل کے نظام کا آخر ذمہ دار تو حمزہ صاحب اب کیا لائے عمل ہوگا؟ کیونکہ اس وقت تو آپ لوگ عدالتوں کا رخ کیا ہوا ہے، نیب قوانین میں جو کچھ نیب میں جو ترامیم کی گئی ہیں، اور اس کے علاوہ جو آنے والے دنوں میں لانگ مارچ کا جو ارادہ ہے، اس میں کیا آپ کا آنے والا لائے عمل ہوگا؟ سر دیکھیں، میرا تو خیال ہے کہ لانگ مارچ ہوگا، لانگ مارچ ان قریب آنے والا ہے۔ اگر یہ لوگ لانگ مارچ سے پہلے پاکستان لانگ مارچ کا اس صورت متحمل نہیں ہے جو لوگ پاکستان کے ساتھ مذاق کر رہے ہیں۔ اگر یہ پاکستان کے ساتھ مزید مذاق رکھیں گے تو پوری کی پوری قوم عمران خان کی آواز پہ لبیک کرنے کے لیے اپنے لیڈر کے جہاں پاکستان کے چاروں کونوں سے لوگوں کا جمع غفیر۔ لیکن آگے حمزہ صاحب سرد موسم ہے، مشکل موسم ہے، مشکل حالات ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ ایک بڑا لانگ مارچ یا اس کو پھر دھرنے میں کنورٹ کرنا پاکستان تحریک انصاف کے لیے آسان ہوگا؟ کیونکہ اسلام آباد میں حکومت نے بے شمار رکاوٹیں کھڑی کی ہوئی ہیں۔ سر دراصل جو یہی پاکستان تحریک انصاف کا لانگ مارچ ہے، ان کے لانگ مارچ کا منشور ان کے لانگ مارچ سے ڈفرینٹ ہے۔ وہ جو پہلے اس سے چور چکا متحدہ ایسوسی ایشن کا لانگ مارچ تھا، وہ لانگ مارچ صرف اپنے باپوں کو بچانے کے لیے تھا، وہ در حقیقت لانگ مارچ نہیں تھا، وہ ابا مارچ بچاؤ تھا۔ اب یہ جو مارچ ہوگا یہ حقیقی پاکستان کی بقا کی جنگ کا مارچ ہوگا، یہ پاکستان کی آزادی، خود مختاری، پاکستان کی صالحیت کا ہوگا۔ یہ فقط عمران خان کی بات نہیں ہے، بات محترم میرے پاکستان کی ہے۔ لیکن حمزہ صاحب آپ کہہ رہے ہیں، آپ بڑے کانفیڈنٹ دکھائی دے رہے ہیں، لیگی قیادت کو دیکھیں تو وہ لیگی قیادت تو اس وقت لندن میں بیٹھی ہوئی آرام فرما رہی ہے۔ آپ دیکھیں شہباز شریف صاحب ہوں، مریم نواز صاحبہ ہوں، وہ اس وقت پاکستان کی سیاست سے مکمل دوری اختیار کیے ہوئے ہیں غالباً، اور شاید یہ بتا رہے ہیں کہ ہمیں اس وقت کمفرٹیبل پوزیشن ہے، ہمیں اپنی سیٹس کے حوالے سے کوئی خطرات لاحق نہیں۔ دراصل چیز ہے کہ ان لوگوں کو پتہ ہے، یہ لوگ یہاں پہ انہوں نے نا دراصل پاکستان میں نا سسٹم کو کھلواڑ بنا لیا ہے۔ یہ سسٹم جگیردار کی لونڈیاں بن گیا، یہاں پہ پپو پٹواریاں، یہاں پہ اتو نتو گہرا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ اتو نتو گہرا یہ جو لوگ ہیں، یہ خود لوگ تو انہوں نے 70 سال میں کیا کوئی ایک ایسا ہسپتال نہیں بنایا جہاں پہ ان کی سرجری ہو سکے، یا 70 سال میں پاکستان میں کوئی ایسا قابل شخص نہیں مل سکا جو ان کا طبی معائنہ کر سکے، جو ان کے پلیٹلیٹ پورے کر سکے۔ یہ وہی لوگ نہیں جن کی پاکستان میں تو کیا لندن میں بھی کوئی پراپرٹی نہیں تھی، یہ اسی ملک کے اداروں کے ساتھ مذاق کرتے رہے ہیں، 50-50 روپے کے سام جمع کرا کے۔
وہ ایک غریب آدمی جو ایک عام لڑائی کے جھگڑے میں چلے گیا، اس کی 50 روپے کے استعمال سے سمادھن نہیں ہوتی، جس نے پورے کا پورا ملک کھا لیا، اب ان لوگوں کو 50 کے استعمال سے سمادھن۔ بہت بہت شکریہ حمزہ صاحب، آپ کا موقف آگے یقینی طور پہ یہ بڑا اہم ہے کہ اس وقت جس انداز سے نیب قوانین میں ترامیم کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہر دوسرے دن جو کیسز ہیں اس میں ریلیکسیشن نظر آ رہی ہے، جو سالہ سال سے جو کیسز چلتے نظر آ رہے تھے، بہت سے کیسز جو اوپن اینڈ شٹ نظر آتے تھے، جن کے بارے میں اکثر سینئر وکلا بھی کہا کرتے تھے کہ یہ کیسز اوپن اینڈ شٹ ہیں، اس میں کسی قسم کی کوئی گنجائش نہیں۔ اب ان تمام تر کیسز میں تمام تر ملزمان جو ہے وہ باعزت طور پر بری ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ جن کیسز کی پیروی کرنے کا ارادہ نیب رکھتی تھی، اب وہ بھی اس سے بھی دستبردار ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، لیکن غالباً آنے والے دنوں میں کیا تبدیلیاں ہوتی ہیں کیا نہیں ہوتی یہ ضرور تعین کیا جائے گا، لیکن نیب قوانین کو لے کے اس وقت ایک بہت بڑے پیمانے پہ تشویش پائی جاتی ہے۔ تحریک انصاف کا موقف اس حوالے سے یقینی اہم ہوگا، لیکن آنے والے انتخابات میں تحریک انصاف جس طریقے سے اندیا دے رہی ہے کہ وہ کولیشن حکومت کو کسی بھی طور پر پریفر نہیں کریں گے، اس سے کافی بڑی سطح پہ اس بات کا بھی امکان ہے کہ شاید ایم کیو ایم اور بلوچستان عوامی پارٹی سے جو تعلقات کے، جو مفاہمت کے، جو ایک دوسرے کے ساتھ پھر سے حکومت بنانے کے جو راستے تھے، اب شاید بند ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اس شو پر مزید بھی گفتگو کریں گے، پروگرام میں ایک بریک شامل کرتے ہیں، بریک کے بعد حاضر ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں دی ڈیلی شو وتھ منیر میمن۔